بسم اللہ الرحمن الرحیم. بولن گے سارے بولن گے خود نہیں بول سکتے اس کا کیا ہے نہیں مطلب اگر علماء موجود ہیں تو عوام تو خاموش رہی تھی. دیکھیں حضرت اگر میں کوئی اشکال ہے تو میں بول کے پوچھ سکنا نا لیکن جب سنیں نا ایک منٹ سنیں میری بات میں آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں. جی ایک درس ہے نا درس میں آپ کو ہو ان کو ہو کسی بھی شخص کو ہو وہ سوال کر سکتا ہے ٹھیک ہے نا بات. لیکن جب اگر علماء کے درمیان گفتگو ہو رہی ہو تو پھر عوام کا یا مطلب لوگوں کا یہ حق بنتا ہے فرض ہے کہ وہ خاموش رہیں. علماء خاموش ہیں علماء اگر بول رہے ہیں تو عوام خاموش ہو. یہ ایک مجلس کے آداب میں شامل ہے. اگر ویسے درس کی شکل ہے تو ہر بندہ باری باری سوال کر سکتا ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں. اگر علماء اجازت دیں کہ اگر کسی کو کوئی ہو مسئلہ وہ ٹھیک ہے وہ ٹھیک ہے لیکن اگر عالم بھی بول رہا ہو اور عوام بھی بول رہی ہو پھر صحیح ہے. علماء بھی بول رہے ہو اور عوام بھی بول رہی ہو. یہ تحریریں جو ان کے لکھی ہوئی ان کے سائن موجود ہیں اس پر تو وہ بات نہیں کر رہے ان کے علماء نا اور وہ مطلب بڑک مار رہے ہیں سب کے سامنے چھوڑے تحریروں کو سادہ کاغذ لائیں میں سائن کر کے دیتا ہوں جو مرضی بات کریں. یہ کیا باتیں ہیں یہ اس طرح کی کوئی باتیں مناسب باتیں ہیں یہ اس طرح بھی مقصد ہے حل تو نہیں ہوتا نا. یہ 3-4 تحریریں بھی تو انہیں کی لکھی ہوئی ہیں لوگوں کے سائن موجود ہیں. لوگ کی آواز نہیں پولیس آ گئی تو پھر کیا ہوگا نہ اندر کرنے دیں گے نہ باہر کرنے دیں گے. وہ چاہتے ہیں یہ پولیس آ جائے شور شرابہ ڈال کے ہم کہیں زندہ نعرے انہوں نے مارے نعرے یا رسول اللہ اندر بیٹھنے والوں کو کیا کہتے ہیں ہاں نعرے یا رسول اللہ بھی باہر کو نعرہ بازی کر رہے ہیں. آپ باہر چلے چلے نا پھر اتنا بھی انتظار کر رہے ہیں آپ باہر چلے چلے نہیں نا باہر یہ چیز نہیں باہر چلے چلے اجازت نہیں دیتی کیا مسئلہ ہے ہم عالم بھی نہ ہو تو عالم کی ہم ادب سے یہ بات کر رہے انتظامیہ دے بندے نا جتنے مرضی کھڑے ہو نہیں سر انتظامیہ کا اصول یہ نہیں کہ بندے کے ساتھ پہ چڑھ کے بھائی یہ بات کر رہا ہے یہ اصول نہیں ہے. خاموش رہنے کے لیے ان کو کہا گیا یہ نہیں ہوتا یہ اس کو اگر منہ سے اشارہ بھی کرے میں نے ایسے وہاں کھڑا ہے اسلامی کا فرق ہوتا ہے کہ وہاں سے یار اس کو سمجھاؤ نا بزرگ بول کر دے رہا ہوں کوئی مسئلہ ہے
बाजी और इन सब का ये इश्काल है कि हमें मुतमईन करेगा। अगर हमें ये उलमा मुतमईन करते हैं हम समझते हैं इनके साथ, अगर हमें वो मुतमईन करते हैं उनके साथ इस तरह आगे क्यों आएगा सर आएगा अगर हम ये कैमरा बंद करेंगे, ये बंद कर दो या अपनी साइड पर वाले हमारे साथियों की साइड पर ना नहीं ये तो आप बिल्कुल नीचे करेंगे यहाँ नहीं ये काम हम गलत कर रहे हैं। ये कैमरा बंद हो, ये कैमरा बंद हो यार। आप गम में यार सेटिंग कर रहे हैं, आप बाहर निकले। क्यों निकाल आराम से बैठ जाएं, आराम से बैठ जाएं यार। सामना करे बंदगी साढ़े तो बहुत लागे कोई मसला नहीं है, इंशाल्लाह किसी से कोई बात नहीं होगी। एक सेकंड, अपने जो साथी हैं ना ये सारे इधर बैठ जाएं। भाई आप किसी स्कूटी तीन आदमी उनके आ जाएं, बराबर बराबर आदमी है, बाहर वाले आदमी अंदर नहीं आएंगे। वो गुफ्तगू जब तैयार हो जाएगी फिर उसके बाद हम फैसला करेंगे। एक आदमी आप पे छूट जाएगा, एक आदमी जाए वो ला सकता है। हमको इस तरह की बात होती है किधर आ गया जो हम बयान कर रहे हैं हमारा नजरिया, हम ये कहते हैं कि उलमाए देवबंद के अकायद कुफरिया शिरकिया हैं। एक मजीद और बात हम ये भी साबित करेंगे कि उलमाए देवबंद के बाज़ अकीदों को इमाम अबू हनीफा ने भी कुफर करार दिया। जो अकीदा वो रखे हुए हैं उस अकीदे को इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने भी कुफर करार दिया है। कुरान हदीस अलग है इससे। तो हमारा ये दावा है, हम किसी पर काफिर और मुशरिक का फतवा नहीं लगाएंगे। हम हमारा बयान सुने कि उनके अकायद कुफरिया शिरकिया बस यहाँ तक मान मुताबिक बात ठीक है, ठीक है। जिन साथियों ने सवाल तो अगर मुनाज़रा होगा तो सवाल भी होंगे, अगर तो बयान होगा तो फिर सवाल अब वो बात होगी नहीं, वो पूछ के होगा। मैं ऐसे कहता हूँ आप सारे साथी बात ये तय हुई थी कि भाई दोनों अफराद जो है अवाम आ जाइए बाहर आ जाएं और फिर अपने अपने आदमी तीसरी आदमी की लिस्ट दे करके और हम आपस बातचीत करें। हमारे भी आदमी दोनों बाहर आ जाएं, आप अपनी पीस आदमी की लिस्ट दे दें, अपनी पीस आदमी दे दें और हम आपस को इशारा करें। 2 मिनट अभी शादी किया नहीं, हमारा शादी अभी किया नहीं, वो भी आ गई। क्यों भाईजान सर बात ये है कि हमारी कौम एक बात ये दूसरा आपके करेंगे साहब, वो साबित आप करें, हम ये करें। बात ये है कि आपके पास जाना जाता नहीं है, हम आपकी आप आने जा सकते, हमारे पसंद है, हम आपकी फिलहाल अब ये सब जिम्मेदारी हमारी है। मकान तय हुआ है, सिर्फ मस्जिद जो है ओपन होती है हर एक के लिए, उसमें आप किसी को रोक नहीं सकते। ये मकान ऐसा है जिसमें बराबर बराबर तादाद के बाद अगर कोई दाखिल होना चाहे मालिक के मकान रोक देगा, मस्जिद रोकने की जगह नहीं। अगर है वीडियो बन रही है सबके साथ वीडियो देख के सबके साथ बराबर बराबर आते हैं, बराबर बराबर आपको देखने का बाहर आके दीदार करवा दो। चलो बात तो करो, अपने उलमा को आपसे हार गया
मारना नहीं है। हाँ मैं पढ़ूंगा। हाथ जी को छोड़ें, हाथ जी को छोड़ें। आप उनके बात चले जाए, वो अपने साथियों को अपने साथियों के नाम अपने साथियों के अच्छा दर से पहले कि मैं इस इंतजाम की बात कैमरे का इंतजाम करने इसलिए नहीं, आप तशरीफ रखें प्लीज, कोई बात नहीं, अल्लाह को जज़ाए खैर दे। कोई नहीं, आज का बेशक आप लेकिन अभी ऑर्डर है ना, चले कैमरे का इंतजाम मैंने ही करना है। नहीं, अभी गुफ्तगू ही नहीं हो रही, उन्होंने बात नहीं करी। मैं जूते तलाश करेंगे अच्छा मैं फिर इधर ही हूं ना नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, मैं शातिक रसूल मिन बाद मा तबय्यन लहुल हुदा व यत्तबि गैर सबीलिल मुमिनीन नुवल्लिहि मा तवल्ला व नुस्लिहि जहन्नम व साअत मसीरा। मैं तमाम अहबाब के इल्म में ये बात लाना चाहता हूँ कि ये जामा मस्जिद अबू बकर सिद्दीक जो है देवबंदी उलमा की मस्जिद, इसमें रमज़ान मुबारक की आखिरी तारीख़ों में इन्होंने एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया, जिसमें इन्होंने अपने कुछ मुनाजिर भी, एक इलियास घुम्मन साहब थे और दूसरे उलमा उनको बुलाया। उन्होंने अहले हदीसों के बारे में मुख्तलिफ़ किस्म की बातें की और उनमें एक जो बात थी कि ये 1886 की पैदावार है, अंग्रेज़ों ने इनको ईजाद किया है। तो दोस्तों ने फिर मुझे फ़ोन किया, तो ग़ालिबन 29वीं रात को यहाँ हमारी मस्जिद में ऐलान भी हुआ कि जो भी आए सवाल करे और उन सवालों के जवाब कुरान हदीस की रोशनी में दिए जाएंगे और देवबंदियों की और हनफियों की तारीख़ के बारे में भी जिक्र किया जाएगा। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम के साथ आया और उसमें कि अहले हदीस कौन है, अहले हदीस कुरान और हदीस को मानने वाले हैं, इसको वाज़े किया। और फिर देवबंदियों में हयाती और ममाती दो ग्रुप हैं। इसके बाद ये दोनों ग्रुप हनफी हैं, हनफियत का दावा करते हैं, फ़िक़्ह हनफी को मानने वाले हैं। तो मैंने अल्लाह की तौफीक से ये जो हयाती हैं उनका शिर्क उनकी किताबों से वाज़े किया, जो ममाती हैं उनके अकाबिर उलमाए देवबंद उनका शिर्क जो था वो उसको वाज़े किया, और फ़िक़्ह हनफी उसमें जो कुरान और हदीस से मसाइल टकराते हैं, कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ हैं फ़िक़्ह हनफी के बहुत सारे मसाइल, उनमें से मैंने चंद का तज़किरा किया। उसमें इनके तसव्वुर इकबाल साहब, उन्होंने, मैंने फ़ज़ाइल सदक़ात का एक हवाला दिया था कि जिसमें उन्होंने ये लिखा है कि ए अल्लाह के साथ गुफ्तगू करते हुए वो लिख रहे हैं कि मैं कुछ नहीं हूँ, मैं झूठा हूँ, जो तू है वो मैं हूँ, मैं और तू खुद शिर्क दर शिर्क है। तो उन्होंने फ़ज़ाइल सदक़ात मेरी तरफ भेज दी कि इस पर फैसला हो जाएगा। वो अल्लाह के फजल से मैंने सारे लोगों के सामने, और इनमें से बहुत सारे लोग गवाह हैं इस बात के, कि एक शख्स अल्लाह की ज़ात बहुत आला वरफ़ा है, इंसान अल्लाह किस तरह बन सकता है, जबकि ये इंसान को भी अल्लाह ही शुमार करते हैं। तो उन्होंने फ़ज़ाइल सदक़ात मुझे दी, मैंने सफ़ा 558 पर, अगर वो कुतुब खाना फैज़ी की छपी हुई है, उससे वाज़े किया कि ये आपकी तहरीर मौजूद है, और इसमें इन्होंने ये बात लिखी है कि जो तू है वो मैं हूँ, मैं और तू शिर्क दर शिर्क है। ये अल्लाह को मुखातिब करके उन्होंने बात की। इस पर उन्होंने फिर तहरीर की कि जी हमें कुछ पता नहीं, हमारे उलमा आपसे बात करेंगे। तो ये तहरीर, ये आप इसको करें, ये तहरीर जो थी जिस पर 5 अफराद उनके और 5 अफराद हमारे बाकायदा साइन हुए, और मस्जिद के कमो बेश 60-70 अफराद जो थे वो इस बात के गवाह थे। और ये तहरीर कहेंगे, आप सीडी पर खुद देख लीजिएगा। अब जब ये तहरीर हो गई तो इनके उलमा परेशान हो गए, उन्होंने इनको डांटा कि आपने साइन क्यों किए, आप कौन होते हैं साइन करने वाले। इसके बाद फिर वो हमारे पीछे उन्होंने दौड़ लगाई कि आप अभी मौजू तय नहीं हुआ, अभी ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ। मैंने इनके काजी इमरान महमूद है, मास्टर सदीक साहब का बेटा, यहाँ इस मस्जिद के वो गालिबन मुतवल्ली हैं, निकाह रजिस्ट्रार भी हैं, उसको बुलाया, और मैं उस वक्त मौजूद थे, सुल्तान महमूद साहब भी थे, और ये जावेद खान साहब के 2-3 भाई भी मौजूद थे।
اور ایک آدھ کوئی اور بھی موجود تھا. اس میں ان سے میں نے کہا کہ آپ اپنی فقہ حنفی کے وہ 10 مسئلے ہم سے لے لیں تاکہ کل آپ یہ نہ کہیں کہ ہمیں مسئلے بتائے نہیں گئے اور ہم کس پر گفتگو کریں گے. تو اس نے بڑی رعونت کے ساتھ یہ کہا ہماری بڑی اسٹڈی ہے, ہماری بڑی ریسرچ ہے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, آپ اب اتوار والے دن آپ سے بات ہوگی 8:30 بجے انشاءاللہ تعالیٰ. اب اس کے بعد پھر ان کے فون آنے شروع ہو گئے. اس پر بھی یہی اصرار تھا کہ گفتگو کو کسی بھی طرح ٹالا جائے. پھر کل ان کے الیاس گھمن صاحب مناظر ہیں, سرگودا سے تشریف لائے. ایک یہ ماسٹر صدیق صاحب کے ہی بیٹے ہیں, مولانا وہ شفیق الرحمان صاحب ہیں, وہ آئے, اور ایک تصور اقبال صاحب آئے, اور ہمارے ساتھی مفتی صدیق صاحب تھے, وہ میرے گھر آئے. تقریباً 7:30 بجے سے لے کر 11:45 بجے دن کے وہ ہمارے ساتھ بحث کرتے رہے, اور اس بحث کا نتیجہ اس شکل میں نکلا. یہ تحریر ہوئی, اس کو کریں جی اپنا ندیم. یہ تحریر لکھی گئی. اس تحریر میں یہ لکھا گیا کہ اہل حدیث 10 فقہ حنفی کے مسائل پیش کریں گے, اور جو حنفی عالم ہے, دیوبندی عالم ہے, وہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں اس کو ثابت کریں گے. اس میں مزید تفصیل جو ہے کہ کتنے افراد ہوں گے اور کتنے منٹ بات ہوگی, یہ ساری تفصیل اس میں موجود ہے. جب تحریر یہ ہوئی تو انہوں نے پھر ایک اور نقطہ نکالا کہ اس میں ہمارے ان مسئلوں کی بات کی جائے کہ جو مفتہ بہی ہیں, جن پر ہم لوگ فتویٰ دیتے ہیں. ہم نے ان کی اس بات کو بھی تسلیم کر لیا. پھر وہ یہ بات کہنے لگے کہ ہماری وہ مسئلے ان کو ڈسکس کیا جائے کہ جو معمول بہی ہیں, مقصد یہ کہ جن پر عمل کیا جاتا ہے. اب ان کے مسائل, اصل بات تو یہ تھی کہ جو ہمارا دعویٰ تھا کہ ان کے مسائل قرآن اور حدیث کے خلاف ہیں, یا یہ بات کہیں کہ ہمارے مسئلے قرآن حدیث کے خلاف نہیں ہیں, تو اس پر بات ہو جائے گی. عمل کرنا یا نہ کرنا یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے. بات اتنی تھی کہ ان کے عقائد, ان کے اعمال قرآن اور حدیث کے خلاف ہیں. فقہ حنفی کے بہت سارے مسائل قرآن اور حدیث کے خلاف ہیں. کس بات پر گفتگو ہونی تھی, لیکن انہوں نے اصل میں اپنی جان چھڑانی تھی. انہوں نے اس کا بہانہ بنایا اور اس تحریر پر بھی انہوں نے دستخط نہیں کیے. تو ہم نے ان کو یہ بات کہی. میں نے اپنے ساتھیوں کو میسج دیا کہ آپ ان سے یہ بات کہیں کہ آپ نے اس تحریر کو کل جو تیار ہوئی اس پر سائن نہیں ہوئے, تو آپ کی جو پچھلی تحریر ہے وہ بحال ہو گئی. اب آج ہمارے ساتھیوں نے مسجد میں اعلان کر دیا کل کہ درس قرآن ہوگا. اب یہ اگر درس قرآن کے لیے بھی لوگ آتے تو بیٹھ کر اطمینان سے درس سنتے اور سوال و جواب کرتے, لیکن انہوں نے مختلف علاقوں سے اپنے خاص قسم کے دوست احباب کے جو مدارس سے بھی متعلق ہیں, علماء کی شکل میں بھی ہیں, ان کو بلایا تاکہ یہاں پر شرارت کی جائے. وگرنہ بڑی آسان بات تھی کہ 5 یا 10 بندے بیٹھ جاتے, اور بیٹھنے کے بعد جو گفتگو ہوتی وہ ریکارڈ ہوتی, اور اس کے بعد ساری دنیا چاہے دیکھتی. لیکن ابھی بات یہ طے ہوئی, شاہ صاحب نے جب یہ بات فرمائی کہ ہم ان کے عقائد ان کی کتابوں سے, کہ علماء دیوبند کے عقائد کفریہ بھی ہیں شرکیہ بھی ہیں, یہ ان کی کتابوں سے ثابت کیا جائے گا. اب یہ بات ان دوستوں نے جو ابھی اٹھ کر یہاں سے گئے, انہوں نے ان کو باہر جا کر بتائی. ان کے علماء کو بھی اس بات کی خبر ہے کہ ہمارے علماء کے عقائد ان کی کتابوں میں شرکیہ بھی ہیں اور کفریہ بھی ہیں, اس لیے وہ نہیں آ رہے. وگرنہ ان کے جب بات ہو گئی کہ 3 عالم آ کر بات کریں گے, آپس میں شرائط طے کریں گے, پھر کیوں نہیں آ رہے؟ نعرہ بازی کر رہے ہیں, اور نعرہ بازی میں بھی کیا, یہ توحید پرست بنتے ہیں. نعرہ تکبیر بھی لگا رہے ہیں اور نعرہ رسالت کی آوازیں بھی بلند کر رہے ہیں. صرف مسئلہ ان کو پتہ ہے کہ ہمارے عقائد کفریہ بھی ہیں اور شرکیہ بھی ہیں, لیکن عوام الناس کو انہوں نے دھوکے میں رکھا ہوا ہے. تو میں آپ کو یہ تفصیل صرف اس لیے یہ میں نے بتائی کہ آپ سب کے علم میں آ جائے. ہمارا مقصد صرف اور صرف اصلاح ہے. اگر ہمارے اندر کوئی خامی ہے, میری ذات میں کوئی خامی ہے, تو اس کی نشاندہی ہو, درست کیا جا سکتا ہے. ہمارے عقائد میں کوئی خرابی ہو, الحمدللہ ہم رجوع کرنے والے لوگ ہیں, اپنی اصلاح کرنے والے لوگ ہیں. لیکن جو لوگ
کہ تھوڑے سے احباب اور پھر ان کا شفیق الرحمان کہہ رہا ہے کہ ہم ان کو نہیں روکیں گے، یہ سب بولیں گے، یہ سب بولیں گے، تو صاف ظاہر ہے کہ وہ شرارت کے لیے آئے ہوئے، وگرنہ بڑی آسان. اب جب آئے ہیں کہ ہم جی آپ کا بہت اب اعتراض ہو رہا ہے ہمارے اوپر کہ ہم درس سننے کے لیے آئے ہیں، آپ نے اعلان کیا ہے، تو پھر درس سننے کا یہ تھا آرام سے آ کر بیٹھ جاتے، علماء بھی بیٹھ جاتے زمین پر، عوام بھی بیٹھ جاتی زمین پر، کیونکہ درس سننے آئے ہیں. گفتگو کر درس ہوتا، اس کے بعد موضوع کے مطابق جس موضوع پر درس ہوتا اس موضوع کے مطابق وہ سوال کرتے، ان کے جواب ان کو قرآن حدیث سے دکھائے جاتے، ان کی کتابوں سے دکھائے جاتے، مسئلہ حل ہو جانا تھا. لیکن انہوں نے ڈیمانڈ کی کہ ہمارے علماء کے لیے کرسیاں لگاؤ، صوفے لگاؤ. صوفہ تب لگتا ہے کہ جب برابری کی بنیاد ہو. برابری کی بنیاد تب بنتی کہ جب وہ یہ جو انہوں نے ہمارے ساتھ تحریر کی اس کے اوپر وہ گفتگو کرتے، تو ایک عالم، ان کے لیے بھی 2-3 کرسیاں لگائی جاتی، ان کا عالم بیٹھتا، ان کے معاون بیٹھتا، اور آپس میں ان مسائل پر کہ جو پہلے تحریر شدہ بات ہے اس پر گفتگو ہوتی اور لوگ سن لیتے. اور یہ جس طرح ریکارڈنگ ہو رہی ہے، جہاں مرضی آپ پاکستان میں پڑھ دیکھیں، آپ باہر کسی ملک میں دیکھیں، انگلینڈ بھیج دیں، امریکہ بھیج دیں، ہر کوئی دیکھ سکتا ہے، سن سکتا ہے. لیکن ان کو اس بات کی خبر ہے کہ ہم اگر بیٹھیں گے، ہماری کتابیں کھلیں گی، ہمارے علماء کے شرکیہ اور کفریہ عقائد سامنے آئیں گے، تو ہمارے پلے کچھ بھی نہیں رہے گا اور عوام ہم سے متنفر ہو جائے گی. عوام کو متنفر، اپنے آپ سے متنفر ہونے سے بچانے کے لیے انہوں نے یہ سارا ڈرامہ کیا ہوا ہے. شور مچا رہے ہیں، درس بھی سننے نہیں آئے، صرف شرارت کرنے آئے. تو یہ تمہید اور تفصیل صرف اس لیے کہ آپ لوگوں کے علم میں بات آ جائے کہ اصل حقیقت کیا ہے. ہم آج تھوڑے بیٹھے ہوئے ہیں، اگر ہم میں سے بھی کسی کی زبان سے کوئی بری بات سنی ہو، کوئی شور سنا ہو، ہمارے کسی عالم، ہمارے کسی اور دوست نے کوئی زبان تیزی والی استعمال کی ہو، سب اطمینان سے بیٹھے ہیں، مگر وہ سب شور مچا رہے ہیں. یہ شور مچانا اس بات کی دلیل ہے کہ ان کے پاس دلائل نہیں ہیں، ان کے پاس قرآن حدیث نہیں ہے. ورنہ جس کے پاس قرآن حدیث ہو اس کو کس بات کی پرواہ ہے؟ آئے بات کرے. لیکن در حقیقت اندر کھاتے کچھ اور معاملہ ہے، لوگوں کو کچھ اور بتاتے ہیں، اس لیے اپنے آپ کو چھپانے کے لیے انہوں نے یہ سارا ڈھونگ رچایا ہے. تو میں اب محترم ڈاکٹر پروفیسر سید تاج الرحمان شاہ صاحب حفظہ اللہ کو میں درخواست کروں گا کہ وہ درس قرآن ارشاد فرمائیں اور اسی موضوع پر ارشاد فرمائیں کہ جس موضوع پر کہ عقائد علماء دیوبند کیا ہیں، اور پھر اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ سوال و جواب بھی کریں گے. اور انشاءاللہ پھر جو بھی بھائی سوال کرنا چاہتا ہے کرے سوال. ہماری مجالس میں تو سوال ہی ہوتے ہیں. جزاکم اللہ خیر وما علینا الا البلاغ. آ جاؤ درس بس چلے گئے بس دروازہ بند کر دیں. کوئی آئے، پولیس آئے، کوئی دروازہ نہیں کھولنا. اپنا صدیق صاحب شاہ صاحب کہہ رہے ہیں ہوں کوئی بھی آئے دروازہ نہیں کھولنا. ہاں پولیس آئے تا بھی نہیں کھولنا. پولیس بھی آئے تو تب بھی نہیں کھولنا. تو اندر جو ہے نا گھر سے داخلے کی اجازت نہیں ہے، یہ وارنٹ لے گیا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. جیسے آپ تمام لوگ جانتے ہی ہیں کہ عمارت بنانے سے پہلے عمارت کی بنیاد رکھی جاتی ہے. اگر عمارت کی بنیاد نہ ہو، عمارت ہوا کے جھونکے سے گر جاتی ہے، پانی کے ریلے سے گر جاتی ہے. اگر بنیاد پختہ ہوگی تو عمارت مستحکم ہوگی. اگر بنیاد پختہ نہیں، عمارت بوسیدہ ہوگی. یہی معاملہ ہمارے اسلام کا ہے. جب تک انسان کا اپنا عقیدہ درست نہیں ہو جاتا جو بنیاد کی حیثیت رکھتا ہے. عقیدہ کیا ہے؟ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب و عمل بالجوارح. زبان سے اقرار کرنا اس بات کا، لا الہ الا اللہ، اللہ کی وحدانیت، محمد الرسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت، اس کا ہم نے اقرار کرنا ہے. تصدیق بالقلب
اور دل کے ساتھ اس کی تصدیق کرنی ہے کہ واقعی دل میں کھوٹ نہیں ہے. جیسے عبداللہ بن ابی کلمہ تو پڑھا کرتا تھا لیکن دل میں اطمینان نہیں تھا, دل میں کھوٹ تھا, نفاق تھا, اس لیے اللہ کے نبی کے خلاف سازشیں کیا کرتا تھا. وَعَمَلٌ بِالْجَوَارِحِ, اس عقیدے کا پتہ کیسے لگے گا کہ یہ عقیدہ صحیح پر ہے؟ جو عمل کر رہا ہے اپنے اعضاء کے ساتھ وہ اس کی دلیل بن جائیں گے کہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد جب اللہ حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح مؤذن سے کہلواتا ہے یہ مسجد کی طرف نماز پڑھنے کے لیے جائے. یہ اس کے عقیدے کی تصحیح کی دلیل بن جائے گی کہ یہ عمل کے ذریعے ثابت کر رہا ہے کہ واقعی میں نے جو اللہ کو الہ مانا ہے میں اس کی بات ماننے کے لیے تیار ہوں, اس کی اطاعت کرنے کے لیے تیار ہوں, اتباع کرنے کے لیے تیار ہوں. بعض مقامات پر ہم دوستوں کی سستی ہوتی ہے کہ جس کی وجہ سے عقیدے پر مناظرے کی بجائے مسائل پر گفتگو شروع ہو جاتی ہے. آمین اونچی کہنی چاہیے کہ نہیں, رفع الیدین کرنا چاہیے کہ نہیں, تراویح 20 ہیں یا 8 ہیں. یہ بات صحیح ہے کہ رفع الیدین اللہ کے نبی کی سنت ہے, آمین بالجہر اللہ کے نبی کا طریقہ ہے, 8 تراویح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہیں. لیکن یہ مسائل ابھی معمولی مسائل ہیں. ایسے ہی سمجھ لیجئے جیسے ایک آدمی کینسر کا مریض ہو, ٹی بی کا مریض ہو, اب وہ ڈاکٹر کے پاس جائے اور کہے مجھے زکام بہت زیادہ ہے, میرا علاج کیجیے. اب ڈاکٹر ساری محنت اس کے زکام کو دور کرنے کے لیے کر رہا ہے. اس ڈاکٹر کو پاگل کہا جائے گا کہ جو آدمی ٹی بی اور کینسر کی وجہ سے مرنے کے قریب ہے تم اس کے زکام کے پیچھے لگے ہوئے ہو. زکام ٹھیک ہے, ایک بیماری تو ہے, لیکن اس کا علاج تب بعد میں کیا جائے گا, پہلے اصل بڑی بیماری کو تو پکڑا جائے. یہ مسائل ہمارے ہاں اختلافی ہیں کہ آمین کہنی چاہیے اونچی کہ نہیں کہنی چاہیے, لیکن یہ مسائل تو تب آئیں گے کہ جب کسی انسان کا عقیدہ اور مسلمان ہونا تو ثابت ہو. اگر ایک آدمی کا عقیدہ ہی صحیح نہیں ہے, کفریہ شرکیہ ہے, نہ اس کی نماز دیکھی جائے گی, نہ اس کا روزہ دیکھا جائے گا, نہ زکوٰۃ دیکھی جائے گی, نہ کوئی زندگی کا اور عمل دیکھا جائے گا. پہلے ہی یہ فیصلہ ہوگا یہ اللہ کے ساتھ شرک کرتا تھا, اس کا کوئی عمل قابل قبول نہیں ہے. یہ اللہ کے ساتھ کفر کرتا تھا, اس کا کوئی عمل دیکھا نہیں جائے گا بلکہ سیدھا جہنم میں بھیج دیا جائے گا. علماء دیوبند عقائد کفریہ شرکیہ رکھتے ہیں, یہ ایک ہمارا دعویٰ ہے اور اس دعوے کی دلیل ہمارے پاس ہے, بلکہ دلائل ہمارے پاس ہے. سب سے پہلے یہ کتاب ہے المہند المفند. اس کتاب کو لکھا ہے خلیل احمد سہارنپوری نے. خلیل احمد سہارنپوری علماء دیوبند کے بہت بڑے علماء میں سے ایک عالم ہیں, اور اس کتاب کو لکھنے کی وجہ یہ بنی کہ احمد رضا خان صاحب سعودی عرب گئے اور انہوں نے علماء دیوبند کی بعض تحریریں اٹھا کر اس وقت کے شریف مکہ کے زمانے میں جو علماء حرم تھے ان سے فتویٰ لے لیا کہ علماء دیوبند کافر ہیں, مسلمان نہیں, دار اسلام سے خارج ہیں. جب علماء دیوبند کو یہ بات معلوم ہوئی اور حسین احمد مدنی جو ہیں وہ وہاں اس وقت مدینے میں موجود تھے. یہ کتاب جو پہلے آپ نے جس کا فوٹو دیکھا یہ ادارہ اسلامیات انارکلی لاہور سے چھپی ہے, اور یہ جو دوسری کتاب ہے جس کا عربی میں آپ نے بھی فوٹو دیکھا ہے یہ سعودی عرب میں چھپی ہے. دونوں خلیل احمد سہارنپوری کی تصنیف ہیں. پہلی جو اردو میں اور عربی میں پاکستان میں چھپی ہے اور وہ صرف عربی میں چھپی ہے سعودی عرب میں, وہ وہاں تقسیم ہو رہی ہے. جب علماء دیوبند کو اس بات کا علم ہوا کہ احمد رضا خان تو ہمارے خلاف کفر کا فتویٰ لے آیا ہے کہ یہ کافر ہیں اور دار اسلام سے خارج ہیں, تو ان لوگوں نے وہاں کے علماء سے کہا کہ آپ لوگ چونکہ اردو زبان سے ناواقف ہیں, انہوں نے ایسی تحریریں پیش کی ہیں جس کے معنی آپ نہیں جانتے ہیں, لہٰذا آپ ایسا کیجئے کہ یہ سوالات بنا کر آپ دارالعلوم دیوبند بھیجیں. تو انہوں نے 26 سوال تیار کیے اور ان سے پوچھا کہ یہ جو تحریریں بعض آدمیوں نے ہمارے سامنے پیش کی, چونکہ ہم اردو زبان سے ناواقف تھے اس لیے ہمیں حقیقت کا علم نہیں ہو سکا, لہٰذا آپ لوگ ان سوالوں کا جواب دیں. کیا واقعی آپ لوگوں کے یہی عقائد ہیں یا آپ کے اس کے علاوہ عقائد ہیں؟ تو وہ 26 سوال 26 عقیدے بن گئے
जिन के जवाबात खलील अहमद सहारनपुरी ने उलमाए देवबंद के ज़रिए दिए, और फिर इन उलमा ने तस्दीकें की, इस किताब पर मोहर लगाई कि वाकई यही हमारे जो अकायद हैं यही अकायद हैं। और इन उलमा में अशरफ अली थानवी साहब भी हैं, मुफ्ती अजीज़ुर रहमान साहब भी हैं। तकरीबन जो पुराने उलमा थे जो अब फौत हो चुके हैं, 24 के करीब ये पुराने उलमा के दस्तखत मौजूद हैं। और उसके अलावा जो अब नए उलमा पैदा हुए बर्रे सगीर में, पाक व हिंद में, उसमें कारी तैयब साहब जो मुहतमिम दारुल उलूम देवबंद हैं, यूसुफ बनोरी साहब जो कराची के उलमा देवबंद के बहुत बड़े उलमा में से हैं, बनोरी मदरसा जो है उन्हीं के नाम से अब चल रहा है। मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी मुफ्ती आज़म पाकिस्तान कराची से हैं। इसमें मुफ्ती महमूद साहब जो मौलाना फजलुर रहमान साहब के वालिद हैं और सूबा सनद से उनका ताल्लुक़ है, तो मुफ्ती महमूद साहब के भी इस पे दस्तखत मौजूद हैं। इसी तरीके से अब्दुल सत्तार तौसवी साहब शिया के मुकाबले में उनके बहुत बड़े उलमा में से हैं, उनके दस्तखत भी मौजूद हैं। तकरीबन 37 के करीब ये जो नए उलमा हैं उन लोगों ने इस पर दस्तखत किए हैं कि वाकई यही हमारे अकायद हैं और हम इन अकायद को तस्लीम करते हैं। आइए उसमें से मैं एक अकीदा ज़िक्र करता हूँ जिस अकीदे का ताल्लुक़, सवाल ये है और ये सवाल नंबर है 13वां और 14वां सवाल। कहते हैं क्या कहते हो हक़ ताला के इस कौल के बारे में कि रहमान अर्श पर मुस्तवी हुआ, क्या जायज़ समझते हो बारी ताला के लिए जिहत व मकान का साबित करना, या क्या राय? ये सवाल है जो उलमाए हरम की तरफ से उलमाए देवबंद को भेजा गया। सवाल नंबर 13 और 14। अब इसका जवाब देते हैं। कोई नहीं आना चाहता ना? अब इसका जवाब देने के लिए उन्होंने ये जवाब इस तरीके से दिया है। कहते हैं इस किस्म की आयत में हमारा मज़हब ये है कि इन पर ईमान लाते हैं और कैफियत से बहस नहीं करते। यकीनन जानते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मखलूक के औसाफ से मुनज़्ज़ह और नक्स और हुदूस की अलामात से मुबर्रा है, जैसा कि हमारे मुतक़द्दिमीन की राय है। और हमारे मुताख़िरीन इमामों ने इन आयात में जो सही और लुगत और शरअ के एतबार से जायज़ तावीलें फरमाई हैं ताकि कम फहम समझ लें। मसलन ये कि मुमकिन है इस्तिवा से मुराद गलबा हो। अल्लाह जो कुरान मजीद में ये कह रहा है अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, क्योंकि सवाल करने वाले ने यही सवाल किया, मा कौलुकुम फी अमसाल कौलिही ताला अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, तुम्हारा क्या ख्याल है इस किस्म की आयात के बारे में कि जिसमें अल्लाह ताला ये फरमाता है कि रहमान अर्श पर मुस्तवी हुआ। अब कहते हैं कि मुमकिन है कि इस्तिवा से मुराद गलबा हो। गलबे का मतलब कि कोई आदमी किसी चीज़ पर गलबा हासिल कर लेता है तो कहा जाता है कि हो सकता है इससे मुराद इस्तिवा से ये हो। और हाथ से मुराद कुदरत हो कि जहाँ अल्लाह ताला ने ये कहा है कि मैंने अपने दोनों हाथों से आदम को पैदा किया, कहते हैं कि हो सकता है इससे मुराद कुदरत हो, और ये भी हमारे नज़दीक हक़ है। अलबत्ता जिहत व मकान का अल्लाह ताला के लिए साबित करना हम जायज़ नहीं समझते। पूछा ये गया था क्या जायज़ समझते हो बारी ताला के लिए जिहत व मकान का साबित करना, जैसा कि इस आयत में ये मौजूद है कि अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, के रहमान अर्श पर मुस्तवी हुआ। तुम्हारा क्या ख्याल है कि क्या तुम अल्लाह के लिए ये जिहत जो कुरान में मौजूद है कि अल्लाह अर्श पर मुस्तवी हुआ, क्या इसको साबित करते हो? कहते हैं अलबत्ता जिहत व मकान का अल्लाह ताला के लिए साबित करना हम जायज़ नहीं समझते, और यूँ कहते हैं कि वो जिहत व मकानियत और जुमला अलामात हुदूस से मुनज़्ज़ह व आली है। ये है उस सवाल का जवाब। अब आइए कुरान मजीद की आयात की तरफ कि अल्लाह ताला ने ये बात वाज़े कर दी कि सुम्मस्तवा अलल अर्श, अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है। कहीं फरमाया अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, के रहमान अर्श पर मुस्तवी है। कहीं अल्लाह ताला ने फरमाया आमिन तुम मन फिस समा, क्या तुम उस ज़ात से डरते नहीं हो जो आसमान में है। कहीं फरमाया अमिन तुम मन फिस समा, क्या तुम उस ज़ात से न डर हो गए हो कि जो आसमानों में है।
कुरान की मुख्तलिफ आयात जो हैं इस बात पर शाहिद हैं कि अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है। और हदीस में वाज़ेह है, एक लौंडी लाई गई और वो सहाबी इस लौंडी को आज़ाद करना चाहता था। उसने अल्लाह के नबी से कहा, इम्तिहान लीजिए आया ये मोमिना है कि नहीं, ताकि मैं इसको आज़ाद कर दूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे दो सवाल किए। पहला सवाल ये था, ऐन अल्लाह, अल्लाह कहाँ है? जब आपने उस लौंडी से पूछा, फ़इशारत इलस्समा, लौंडी ने आसमान की तरफ इशारा करके कहा आसमानों। आपने उससे दूसरा सवाल पूछा, मन अना, मैं कौन हूँ? तो वो कहने लगी, अंता रसूलुल्लाह, आप अल्लाह के रसूल। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, इसको आज़ाद कर दो, फ़इन्नहा मुमिनतुन, ये मोमिना। ईमान की दलील क्या हुई और ईमान के बारे में सवाल क्या हुए? दो सवाल, एक अल्लाह के बारे में और ख़ास कर अल्लाह के बारे में कि अल्लाह है कहाँ, ऐन अल्लाह, अल्लाह कहाँ है? वो जिहत और मकान जिसका ये इनकार करते हैं। अल्लाह के नबी उसी के बारे में पूछ रहे हैं, ऐन अल्लाह, अल्लाह कहाँ है? ये कहते हैं हम जिहत को भी नहीं मानते, मकान को भी नहीं मानते, अल्लाह कहाँ है? आम लोगों का तो यही अकीदा है, अल्लाह हर जगह है। और उलमा का अकीदा ये है कि अल्लाह कहीं भी नहीं है। क्यों? अल्लाह लामहदूद है। अगर कहीं अर्श पर है तो अर्श तो महदूद है और अल्लाह लामहदूद है। अगर कहीं आसमानों में है, आसमान फिर भी महदूद है, अल्लाह लामहदूद है। कहीं दुनिया में है, दुनिया भी तो महदूद हुई, अल्लाह लामहदूद है। एक लामहदूद चीज़ महदूद में कैसे आ गई? लिहाजा उन लोगों ने अल्लाह का वैसे ही इनकार कर दिया कि हम अल्लाह के बारे में ये मानते ही नहीं कि अल्लाह है, अल्लाह लामका है। ये उनका अकीदा ठहरा। तो हदीस से ये बात साबित हुई कि अल्लाह के नबी उससे पूछते हैं, ऐन अल्लाह, अल्लाह कहाँ है? तो ये मकान और जिहत के बारे में अल्लाह के नबी सवाल करते हैं। और लौंडी जिससे सवाल हुआ वो भी जवाब इसी के बारे में देती हैं, फिस समा, अल्लाह आसमानों में। साबित हुआ कुरान और हदीस से कि अल्लाह ताला आसमानों में। लेकिन मज़े की बात यह है कि जिस इमाम की ये तकलीद करते हैं वो इमाम इसके बारे में क्या राय रखता है? यही किताब अल मुहन्नद अल मुफन्नद जो है, जिसमें वो अपने जवाबों को दर्ज कराते हैं, उसमें कहते हैं कि हम सिर्फ मसाइल में इमाम अबू हनीफा की बात मानते हैं। हम मसाइल में सवाल, पहले सवाल की तौज़ी में वो इसका जिक्र करते हैं कि हम मसाइल में इमाम अबू हनीफा की बात मानते हैं, अकायद में इमाम अबू हनीफा की बात नहीं मानते। माना क्या हुआ कि नाउज़ुबिल्लाह इमाम अबू हनीफा के अकीदे गलत थे, इसलिए अकीदे में इमाम अबू हनीफा की तकलीद नहीं करती। अकीदे में इमाम अबू हनीफा की तकलीद नहीं करनी, बल्कि किसकी करनी है? कहते हैं हम तकलीद करते हैं अबू मंसूर मातुरीदी की या अबुल हसन अशरी की। अकीदे उनके सही हैं, नाउज़ुबिल्लाह इमाम अबू हनीफा के गलत। अब एक तरफ इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को इमाम आज़म कह रहे हैं कि ये इमाम आज़म हैं। अगर इमाम आज़म है और उन्होंने बहुत से सहाबा को देखा और उनकी फजीलत के गुण गाते हुए पता नहीं क्या अफसाने और दास्तानें घड़ी हैं इन लोगों ने, अगर वाकई ये हकीकत है तो अकीदा इमाम अबू हनीफा का गलत क्यों था? जब इमाम अबू हनीफा ने सहाबा से इल्म हासिल किया बकौल तुम्हारे, तो इमाम अबू हनीफा का अकीदा गलत क्यों था? अगर सही था तो वो उनकी अकीदे में तकलीद क्यों नहीं करते हो? मसाइल में सिर्फ क्यों मानते हो? तो ये जवाब में यानी ये तौज़ी करते हैं, उसकी तशरीह करते हैं कि हम इमाम अबू हनीफा की अकीदे में बात मानने के लिए तैयार। आखिर क्यों? इसलिए कि इमाम अबू हनीफा का एक आध मसले को छोड़कर बाकी तमाम आइम्मा के साथ अकीदे के मसले में इत्तेफाक था। और ईमान की कमी और ज़्यादती का जो मसला है, बाज़ लोगों ने यहाँ तक लिखा है कि इमाम साहब ने रुजू कर लिया था और उसी अकीदे को मानने लग गए थे कि जो अकीदा असल इस्लाम था। अब ये किताब है शरा अकीदा तहाविया, अल्लामा इब्न अबिल इज़ अल हनफी। ये किताब अहनाफ के मदारिस में भी पढ़ाई जाती है। अब इस किताब में इमाम अबू हनीफा का यही अकीदा मौजूद है, जिस अकीदे के बारे में हम आपको कुछ दिखाना चाहते हैं और बतलाना चाहते हैं कि इमाम अबू हनीफा ने इस अकीदे को, जो अल्लाह ताला के बारे में ये कहे कि अल्लाह अर्श पर मुस्तवी नहीं है, उस मकान और जिहत को मानने के लिए वो शख्स
तैयार नहीं है कि जिसका जिक्र अल्लाह ने कुरान में किया और जिसका जिक्र नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन में मौजूद है। हम आपको ये बतलाना चाहते हैं कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इसके बारे में क्या राय रखते थे। कहते हैं फमिनहु मा रवा शेखुल इस्लाम अबू इस्माइल अल अंसारी फी किताबिही अल फारूक बिसनदिही इला मुती अल बल्खी अन्नहु सअला अबा हनीफता अम्मन क़ाल। कहते हैं कि हमारे शेखुल इस्लाम अबू इस्माइल अंसारी ने अपनी किताब अल फारूक में अपनी सनद मुती बल्खी जो इमाम अबू हनीफा के शागिर्द हैं उन तक पहुंचाई। मुती बल्खी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से सवाल करते हैं उस आदमी के बारे में जो ये कहे ला आरिफु रब्बी फिस समा अम फिल अर्द, जो ये कहे कि मुझे पता नहीं कि रब आसमानों में है अम फिल अर्द या जमीन में है। फ़क़ाल क़द कफ़र, इमाम अबू हनीफा फरमाते हैं उसने कुफ्र किया। क्यों? लिअन्नहु यक़ूल, लिअन्नल्लाह यक़ूल, इसलिए कि अल्लाह ताला फरमाता है अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, सूरत ताहा की ये आयत है कि अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है, ये अल्लाह खुद फरमा रहा है। व अर्शुहु फौक़ सबअ समावातिह, और उसका अर्श 7 आसमानों के ऊपर। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने इस अकीदे को कुफरिया अकीदा करार दिया जो ये कहे कि मुझे नहीं मालूम कि रब आसमानों में है या ज़मीन में है। कुल तो शागिर्द कहते हैं फ़ाइन काला इन्नहु अलल अर्श, अगर कोई अकीदा रखने वाला ये अकीदा रखे कि अल्लाह तो अर्श पर है, वलाकिन यकूल ला अदरी अल अर्श फिस समा अम फिल अर्द, लेकिन साथ साथ ये भी कहे मुझे ये पता नहीं कि अर्श आसमानों में है या ज़मीन में है। ये तो मान लिया उसने कि ये तो मैं मानता हूं कि अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है। पहला सवाल क्या था? एक आदमी कहता है मैं जानता ही नहीं कि रब आसमानों में है या ज़मीन में है। इमाम अबू हनीफा ने तो फौरन कह दिया फ़क़द कफ़र, उसने कुफ्र किया। कहने लगे अच्छा अगर ये मान ले वो कि रहमान अर्श पर मुस्तवी है लेकिन ये कहे कि मुझे पता नहीं कि अर्श आसमानों में है या ज़मीन में है, क़ाल हुआ काफ़िरुन, फरमाया इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने वो काफ़िर है। लिअन्नहु अनकरा अन्नहु फिस समा, इसलिए कि उसने अल्लाह ताला का इनकार कर दिया कि अल्लाह आसमानों में है। फमन अनकरा अन्नहु फिस समा, और जो ये इनकार करे कि अल्लाह आसमानों में है फ़क़द कफ़र, वो काफ़िर है, वो उसने कुफ्र किया। अब बतलाइए जब अकीदे में इतनी बड़ी खराबी मौजूद हो, कुरान और हदीस तो ठीक है, कुरान हदीस को एक तरफ रख दीजिए, आप कुरान पर ईमान नहीं लेकर आते हैं, हदीस पर ईमान लेकर नहीं आते हैं, लेकिन कम से कम इमाम आज़म जिनको आप इमाम आज़म कह रहे हैं, आप उन्हीं से पूछिए कि इमाम साहब जो ये अकीदा रखे कि अल्लाह आसमान पर नहीं है, अल्लाह अर्श पर नहीं है, या अल्लाह का अर्श मुझे नहीं पता कि आसमानों में है कि ज़मीन में है, उसके बारे में क्या अकीदा है। इमाम साहब सरीहन कह देते हैं फ़हुवा काफ़िरुन, वो काफ़िर। अब जिस आदमी के अकीदे में इतना बड़ा कुफ्र मौजूद हो जिसको आइम्मा अरबा कुफ्र करार दें और इमाम अबू हनीफा जिनके ये मुक़ल्लिद हैं वो भी इनको काफिर करार दें, तो फिर उनसे आमीन और रफुल यदैन पर बहस करना मैं समझता हूँ अबस, बेकार। अब आइए एक और मसले की तरफ। ये हाजी इमदादुल्लाह महाजर मक्की हैं और उन्होंने जिनकी बैत की है कासिम नानोतवी ने, जो मजहब देवबंद के बानी हैं। कासिम नानोतवी और रशीद अहमद गंगोही ये मजहब देवबंद के बानी हैं और इन्होंने बैत की है हाजी इमदादुल्लाह महाजर मक्की। हाजी इमदादुल्लाह महाजर मक्की की ये किताब है कुलियात इमदादिया, जिसमें मुख्तलिफ किताबें यानी 10 किताबों को जमा किया गया है। इसमें से एक किताब वहदतुल वजूद भी है। अब वहदतुल वजूद का अकीदा क्या है, जिसके बारे में हाजी साहब खुद फरमाते हैं कि मसलाए वहदतुल वजूद हक व सही अस्त, दरई मसला शके व शुभे नेस्त,
کہ مسئلہ وحدت الوجود حق ہے اور صحیح ہے، اس مسئلے میں کوئی شک و شبہ باقی نہیں ہے۔ اب یہ مسئلہ وحدت الوجود ہے کیا، اس کو عام فہم زبان میں میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ ایک کتاب ہے مکاتیب رشیدیہ، استاد المحدثین فقیہ النفس قطب الارشاد امام ربانی حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی کے گراں قدر مکاتیب کا ذخیرہ، جس کو جمع کیا ہے حضرت مولانا محمد عاشق الہی میرٹھی نے، اور اس میں اضافہ کیا ہے مولانا عبد الملک خطیب نے، اور ادارہ اسلامیات انارکلی لاہور پاکستان سے یہ چھپی ہوئی ہے۔ اس کے صفحہ نمبر 36 پر ایک خط ہے جس کو ذکر کیا جاتا ہے، اور یہ خط لکھا ہے رشید احمد گنگوہی صاحب نے امداد اللہ مہاجر مکی کو، مکتوب نمبر 13 ہے۔ رشید احمد گنگوہی صاحب نے یہ خط حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کو لکھا ہے۔ اب اس خط کے یہ الفاظ سنیے، کہتے ہیں پس زیادہ عرض کرنا گستاخی اور شوخ چشمی ہے، یا اللہ معاف فرمانا کہ حضرت کے ارشاد سے تحریر ہوا ہوں، جھوٹا ہوں کچھ نہیں ہوں، تیرا ہی ذل ہے تیرا ہی وجود ہے، میں کیا ہوں کچھ نہیں ہوں، اور جو میں ہے وہ تو ہے، اور میں اور تو خود شرک در شرک ہے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اب عرض سے معذور فرما کر قبول فرمائیں۔ یہی خط مولانا زکریا صاحب جو ہیں، یہی خط مولانا زکریا صاحب کی کتاب ہے فضائل صدقات، اس کے صفحہ نمبر 558 پر، بعض کتابوں میں 556 صفحہ ہے اور بعض کتابوں میں 558 صفحہ ہے، یہ خط بعین ہی وہاں بھی موجود ہے، اور انہوں نے اس کا حوالہ بھی دیا ہے کہ یہ مکاتیب رشیدیہ میں شائع ہو چکا ہے۔ جو کتاب مکاتیب رشیدیہ ہمارے ہاتھ میں ہے، وہ اس میں مولانا زکریا صاحب امیر جماعت تبلیغ اشارہ کر رہے ہیں کہ یہ خط علیحدہ سے مکاتیب رشیدیہ میں شائع ہو چکا ہے، جس کا حوالہ 558 صفحے پر مولانا زکریا صاحب دے رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس کا یہ حوالہ بھی ذکر کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اس جگہ دو واقعے اپنے، یہ صفحہ نمبر 557 پر عبارت ہے جو میں پڑھ رہا ہوں، کہتے ہیں اس جگہ دو واقعے اپنے اکابر کے نمونے کے لیے لکھنے کو دل چاہتا ہے۔ ایک تو وہ مکتوب گرامی جو شیخ المشائخ قطب الارشاد حضرت گنگوہی قدس سرہ نے اپنے مرشد شیخ العرب والعجم حضرت امداد اللہ مہاجر مکی اعلی اللہ مراتبہ کی خدمت میں لکھا، جو مکاتیب رشیدیہ میں طبع ہو چکا ہے۔ اس کے الفاظ یہ ہیں، یہ صفحہ نمبر 557 پر یہ عبارت بھی موجود ہے، جس سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ رشید احمد گنگوہی جو مرید ہیں حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کے، وہ اس کو خط لکھ رہے ہیں۔ اب آپ اس خط پر ذرا دھیان کیجئے، کہتے ہیں کہ جھوٹا ہوں کچھ نہیں ہوں، تیرا ہی ذل ہے تیرا ہی وجود ہے، میں کیا ہوں کچھ نہیں ہوں، اور جو میں ہوں وہ تو ہے، میں اور تو خود شرک در شرک۔ کہتے ہیں میں جھوٹا ہوں، لیکن جو کچھ میں ہوں وہی کچھ تو ہے، تو اللہ کیا بنا؟ کہتے ہیں میں تیرا ہی ذل ہوں تیرا ہی وجود ہوں، اللہ کا نہ کوئی ذل ہے، اللہ کا نہ کوئی وجود ہے۔ اللہ کہتا ہے قل هو اللہ احد، اللہ ایک، اللہ کا نہ کوئی باپ ہے نہ بیٹا، لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کوئی جنا نہ اس سے کوئی جنا گیا، نہ وہ کسی کا جنا ہوا ہے، نہ اس کا کوئی باپ ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے ذات میں۔ نہ عیسیٰ المسیح ابن اللہ عیسائیوں کا عقیدہ تھا کہ عیسائی کہنے لگے کہ مسیح عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، یہودی کہنے لگے تمہارا نبی اللہ کا بیٹا ہے تو عزیر ابن اللہ، عزیر علیہ السلام بھی اللہ کے بیٹے ہیں، ہمارا نبی بھی اللہ کا بیٹا ہے۔ اللہ نے دونوں کو مشرک قرار دیا کہ تم اپنے انبیاء کو اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہو، یہ شرک۔ اب یہاں دیکھیے، یہاں زکریا صاحب خود اللہ کہتے ہیں میں اور تو خود شرک در شرک ہیں۔ زکریا صاحب یہ رشید احمد گنگوہی کا کلام بیان کر رہے ہیں اور کہتے ہیں میرا دل چاہتا ہے کہ یہ کلام میں اپنی کتاب میں درج کروں، تصدیق کر رہے ہیں کہ واقعی یہ کلام درست ہے۔ جو بھی حاجی حج کرنے کے لیے جاتا ہے وہاں جا کر کیا کہتا ہے؟ لبیک لبیک اللہم لبیک،
ला शरीक लक लब्बैक, अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, मैं हाजिर हूँ, इस बात की गवाही दे रहा हूँ। और यहाँ ज़करिया साहब जो कलाम जिक्र कर रहे हैं रशीद अहमद गंगोही का, उसमें कहते हैं अल्लाह मैं और तू खुद शिरक दर शिरक हैं। ये है वो अकीदा वहदतुल वजूद जिसको मानने वाले देवबंदी भी हैं और उलमाए बरेली भी। एक किताब दीवान मोहम्मदी के नाम से छपती है, दीवान मोहम्मदी, जिसमें एक शेर है कि अगर मोहम्मद ने मोहम्मद को खुदा मान लिया। ये एक बरेलवी आलिम की किताब है, हमारा मुनाजरा भी उससे हो चुका है। जो आदमी वो किताब वीडियो में देखना चाहे वो किताब भी मौजूद है। जो किताब उन्होंने लिखी है मोहम्मद यार फरीदी साहब ने, उसकी तस्दीक अहमद सईद काज़मी, उनके बेटे MNA भी रह चुके हैं, बहुत बड़े आलिम थे बरेलवियों के, उनके यहाँ उन्होंने उसकी तस्दीक की है। एक देवबंदी ने गलती से ये शेर लिखकर अहमद सईद काज़मी साहब को लिख भेजा कि ये बतलाओ कि इस किताब में एक शेर है कि अगर मोहम्मद ने मोहम्मद को खुदा मान लिया तब तो समझो कि मुसलमान है, दगाबाज नहीं। इस किताब में कुछ उर्दू के अशार भी हैं, कुछ सराइकी के अशार भी हैं। कहते हैं तेरे मीम दे पर्दे पावण तो सदके, आहद थी के अहमद सडवावण तो सदके। आहद थी के था तू अहद और अपने आप को तू अहमद कहलवा रहा है, मैं सदके जाऊं तेरे। अहद और अहमद में फर्क क्या है? कहते हैं मीम दे पर्दे पावण तो सदके, अहद में अलिफ हे दाल आती है और अहमद में अलिफ हे मीम और दाल आती है। कहते हैं जो मीम दरमियान में आई है ये मीम का पर्दा पहनकर अहद ने अहमद बनकर आया। इसीलिए कहते हैं कि अगर मोहम्मद ने मोहम्मद को खुदा मान लिया तब तो समझो कि मुसलमान है, दगाबाज नहीं। और ये शेर आपने इससे पहले भी दूसरे अशार इससे मिलते जुलते सुने होंगे कि चाचड़वांग मदीना डिस्से ते कोट मिठन बैतुल्ला, जाहिर दे विच पीर फरीदन बातिन दे विच अल्लाह। चाचड़ जो है मदीने की तरह है और कोट मिठन बैतुल्ला की तरह है। जो पीर फरीद है, बाबा पीर फरीद, कहते हैं जाहिर में तो ये बाबा पीर फरीद है लेकिन बातिन दे विच अल्लाह, बातिन में असल में अल्लाह है। अल्लाह है, पीर फरीद का पर्दा पहनकर आया है, पीर फरीद के रंग में आया है। तो ये है वो अकीदा जिसका तस्करा यहाँ ये कर रहे हैं। तो एक देवबंदी ने ये शेर लिख भेजा अहमद सईद काज़मी को कि ये कुफर नहीं है अगर मोहम्मद ने मोहम्मद को खुदा मान लिया। पहले मोहम्मद से मुराद मोहम्मद यार फरीदी हैं। मोहम्मद यार फरीदी जो दीवान मोहम्मदी के मुसन्निफ हैं और बाबा फरीद के जानशीन हैं। पहले मोहम्मद से मुराद वो है कि अगर मोहम्मद ने कि मोहम्मद यार फरीदी ने मोहम्मद को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा मान लिया तब तो मुसलमान है, वरना दगाबाज है। अब अहमद सईद काज़मी उसका जवाब लिखते हुए कहते हैं, उन्हें पता था कि ये देवबंदियों की तरफ से रवाना किया गया ख़त है। कहते हैं कि अगर मोहम्मद यार फरीदी इस अकीदे की वजह से काफिर हैं तो तुम्हारे अनवर शाह समेत सारे उलमाए देवबंद भी काफिर हैं। क्यों? कहते हैं उठाओ फैजुल बारी को और फैजुल बारी के चौथी जिल्द में ये हदीस कुन तो सनहुल्लज़ी यस्मौ भी, इसको लेकर आओ, इसके सफ़े को खोलो। उसमें लिखा हुआ है कि हमारे जितने भी उलमा मशाइख हैं वो सब अकीदा वहदतुल वजूद को मानने वाले थे। वो तशद्दुद नहीं किया करते थे लेकिन मैं तशद्दुद भी करता हूँ, इस अकीदे पर तशद्दुद भी करता हूँ। साबित हुआ, यो कहने लगे अहमद सईद काज़मी जितने भी तुम्हारे उलमाए देवबंद गुजर गए सब के सब काफिर ठहरे। और अगर तुम कहो कि नहीं वो काफिर नहीं थे तो मोहम्मद यार फरीदी का भी वही अकीदा है जो अनवर शाह काश्मीरी और सारे देवबंद का अकीदा था। फर्क क्या रह गया? अगर इसने मोहम्मद को खुदा माना, तुमने भी तो मोहम्मद क्या सारी कायनात को खुदा माना। इमदादुल्लाह महाजर मक्की ने इस पर एक किताब लिखी है शमाइम इमदादिया और साबित किया है कि ये अकीदा ऐन इस्लामी अकीदा है और हक है। और उसकी मिसाल ऐसे दी है कि एक आदमी बीज बोता है, बीज से एक पौधा निकलता है, पौधे की टहनियाँ हैं, फल हैं, पत्ते हैं, फूल हैं, टहने हैं, जड़ है। कहा ये कहाँ से निकले सारे? कहा ये बीज से निकले। कहा बीज कहाँ गया? कहा बीज तो छुप गया। कहा यही हाल हमारा और अल्लाह का है, अल्लाह और मखलूक का है कि ये तो छुप गए
اللہ چھپ گیا اور اس نے اپنا اظہار کرنا چاہا، جیسے بیج نے اپنا اظہار کرنا چاہا درخت کی صورت میں، ایسے ہی اللہ نعوذ باللہ کتوں کی شکل میں نکلا، خنزیروں کی شکل میں نکلا، بکریوں کی شکل میں نکلا، پہاڑوں کی شکل میں نکلا، انبیاء کی شکل میں نکلا، نیک لوگوں کی شکل میں نکلا، فرعون کی شکل میں نکلا۔ یہ ساری شکلیں اللہ ہی کی شکلیں ہیں، لیکن رنگ ہر ایک کا علیحدہ علیحدہ ہے۔ پتے کا رنگ علیحدہ ہے، پھول کا رنگ علیحدہ، پھل کا رنگ علیحدہ ہے، اس کا ذائقہ علیحدہ ہے۔ پتے کھائیں گے کوئی ذائقہ نہیں ہے، یہ کڑوا ذائقہ ہے، یہ کسیلا ذائقہ ہے، پھل کھائیں گے تو میٹھا ہے۔ کہا یہ رنگ مختلف ہیں، ذائقے مختلف ہیں، لیکن لکھنے سب کے سب اللہ ہی سے۔ اور پھر اس بدبخت نے ایک حدیث بھی گھڑی، کہا کنت کنزا مخفیا، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا۔ اللہ یہ کہہ رہا ہے میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے اپنا اظہار کرنا چاہا تو میں ظاہر ہوا مخلوق کی صورت میں۔ یہ وہ عقیدہ ہے، عقیدہ وحدت الوجود، جس کو ماننے والے سارے علماء دیوبند۔ عقیدے پر آپ ان سے مسائل پر گفتگو کر لیں، تیار ہو جائیں گے، رفع الیدین پر گفتگو کے لیے تیار ہو جائیں گے، سارے معاملات پر تیار ہو جائیں گے، لیکن جب آپ یہ کہیں کہ ہم نے آپ سے گفتگو کرنی ہے عقیدے پر، کہاں عقیدے پر کوئی گفتگو نہیں۔ کیوں؟ اس عقیدے کو ثابت کرنے کے لیے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی، جس کی کتاب کا میں نے آپ کو حوالہ دیا شمائم امدادیہ، اس نے کتاب لکھی، ایک اور مثال دے کر واضح کرتے ہیں۔ کہتے ہیں پانی کو آپ بھاپ بنائیں، نیچے آگ جلائیں، بھاپ بن جائے گی۔ پانی کو آپ فریز کریں، برف بن جائے گی۔ اب یہ برف، اس کی خاصیت اور ہے، پانی کی خاصیت اور ہے، اس کی ماہیت اور ہے، اس کی ماہیت اور ہے، رنگ اس کا مختلف ہے، لیکن یہ آئی کہاں سے؟ کہا پانی سے۔ کہا یہ بھاپ جو بنی ہے یہ ہوا ہے، اڑنے والی ہے، اڑ جاتی ہے، یہ کہاں سے آئی؟ پانی سے۔ کہا اصل تو پانی ہے نا، مختلف شکلوں میں آ رہا ہے۔ اسی طرح اصل ہم اللہ کی مختلف شکلیں ہیں، ہم اللہ کے پرتو ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے پیچھے ہے، اس کے اندر سے ہم نکل رہے ہیں۔ اس عقیدے کو بیان کرنے کے لیے یہاں ایک اور کتاب نے امداد المشتاق پڑھی ہے اشرف علی تھانوی صاحب کی۔ امداد المشتاق اسی عقیدے کو، اس کی شرح ہے، شمائم امدادیہ کی شرح ہے، اشرف علی تھانوی نے امداد المشتاق کے نام سے کی ہے۔ تو یہ ان کے اس عقیدے کا یعنی ثبوت ہے کہ وہ اسی عقیدے کو ماننے والے تھے۔ اشرف علی تھانوی بھی اسی عقیدہ وحدت الوجود کو ماننے والے اور اس کو ثابت کرنے کے لیے کتاب لکھ رہے ہیں۔ اور آپ نے یہ تیسری کتاب جو ہے فضائل صدقات تو آپ نے دیکھ لی کہ زکریا صاحب نے اسی عقیدے کو واضح کرنے کے لیے اس کا اقرار کیا ہے۔ اور چوتھی کتاب انور شاہ کاشمیری کی ہے، جس نے اس عقیدے کو ثابت کرنے کے لیے فیض الباری میں اس کا ذکر کیا ہے کہ ہم عقیدہ وحدت الوجود کو ماننے والے ہیں۔ اور یہ حوالہ اس قابل نہیں تذکرۃ الرشید کا، یہ آپ بے شک فوٹو اس کی لے لیں، یہ پڑھے جانے کے قابل نہیں ہے۔ ہم اتنی گستاخی اللہ تعالیٰ کی یعنی برداشت نہیں کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ اس حوالے میں زانی قرار دیا ہے کہ زنا کرنے والا بھی اللہ ہے، کروانے والا بھی اللہ ہے۔ یہ عقیدہ وحدت الوجود کی وجہ سے، یہ سب کچھ جب اللہ ہی کی شکلیں ہیں، عورت بھی وہی ہے، مرد بھی وہی ہے، لہٰذا ہم اس کو تفصیل سے بیان نہیں کر سکتے۔ جو آدمی اس کا فوٹو دیکھنا چاہے وہ ویڈیو میں اس کا فوٹو دیکھ لے۔ یہ کتاب ہے تذکرۃ الرشید، رشید احمد گنگوہی صاحب کا تذکرہ جو ہے وہ جمع کیا ہے عاشق الہی میرٹھی صاحب نے۔ آئیے حاجی امداد اللہ، یہ میری گاڑی ہے، اس کو تیسرے بٹن سے بند کریں۔ آئیے ذرا اور ان کے کچھ شرکیہ عقائد جو ہے میں پہلے اسی المحنث سے بیان کر دوں، تاکہ ان پر ان کے بہت سے علماء کے 60 کے قریب جو علماء ہیں ان کے دستخط موجود ہیں، تاکہ یہ لوگ یہ نہ کہیں کہ ہمارے عقیدے کی کتابوں کو چھوڑ کر ان لوگوں نے ہماری بہت دوسری کتابوں کو اٹھایا ہے۔ یہ ان کے ہاں عقیدے کی مستقل کتاب ہے۔ کہتے ہیں ایک سوال ان سے کیا گیا ہے، کیا صوفیہ کے اشغال میں مشغول اور ان سے بیعت ہونا تمہارے نزدیک جائز، اور اکابر کے سینے اور قبر کے باطنی فیضان پہنچنے کے تم قائل ہو یا نہیں، اور مشائخ کی روحانیت سے اہل سلوک کو نفع پہنچتا ہے یا نہیں؟ سوال اس کو ذرا سمجھ لیجئے۔ سوال یہ ہے کہ تمہارے نزدیک ایک تو ہے صوفیہ کے جو اوراد ہیں ان کو پڑھنا، دوسرا یہ ہے کہ اکابر کے سینے اور قبر سے باطنی فیض پہنچنا،
अकाबिर के सीने से बातनी फैज़ कैसे पहुँचता है, जैसा कि अरवाह सलासा और दूसरी किताबों में इनके हवाले मौजूद हैं कि एक पीर ने अपने मुरीद के साथ सीना लगाया, पीर के सीने का सारा इल्म मुरीद के सीने में ट्रांसफ़र हो गया। डाटा ट्रांसफ़र होता आपने कंप्यूटर में देखा होगा, एक फ़ाइल यहीं से आप सेंड करें, बेशक इंग्लैंड सेंड करें, वो पूरी की पूरी फाइल उसके कंप्यूटर में जा पहुंचेगी। ये तो ईजाद अब हुई, इन्होंने इससे पहले ही ये ईजाद कर रखी थी कि किस तरीके से सीने के साथ सीना लगाकर इल्म ट्रांसफ़र कर दिया। पढ़ने पढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं, ये मदारिस बनाने की कोई ज़रूरत नहीं। इल्म ट्रांसफ़र करने का आसान सा तरीका है, सीने के साथ सीना लगाओ, ये पूरा इल्म ट्रांसफ़र हो जाए। कहते हैं कि अकाबिर के सीने और कब्र के बातनी फैज़ान पहुँचने के तुम कायल हो या नहीं। वसूलुल फ़यूज़ुल बातनिया अन सदूरिल अकाबिर व कबूरिहिम, के अकाबिर के सीने और कब्रों से तुम जो फैज़ बातनी मिलता है तुम उसके कायल हो के नहीं। कब्र मिट्टी का गढ़ा है, अब इस मिट्टी के गढ़े से आपको क्या मिलेगा? वो मर गया, मरने वाला मर गया, उसका गोश्त कीड़े खा गए, हड्डियाँ मिट्टी खा गई, कुछ भी ना बचा। अब उसकी कब्र से कौन सा फैज़ है जो तुमको मिल रहा? ये अरवाह सलासा और दूसरी किताबों में मौजूद है कि उनकी कब्र की मिट्टी चाटने से शिफा मिलती। कब्र पर गया, उसकी कब्र की मिट्टी चाटी और इतनी मिट्टी लोग चाटने लगे कि उनके जो फर्जंद हैं वो कहने लगे एक दिन कब्र पर आकर, बाबा तुम्हारी करामत हो गई और हमारे लिए मुसीबत बुलाई, तुम्हारी कब्र की मिट्टी से लोगों को शिफा होती है, याद रखो अगर आइंदा शिफा हुई तो तुम्हें बगैर मिट्टी के यहीं पड़ा रहने दिया जाएगा, हम मिट्टी नहीं डालेंगे दोबारा। क्योंकि बार बार मिट्टी डालने से तंग आ गए थे उनके बेटे कि मिट्टी डालते हैं और लोग शिफा के लिए मिट्टी उठाकर ले जाते हैं। कहने लगे तुम्हारी तो करामत हुई और हमारी मुसीबत बुलाई कि तुम करामत के तौर पर अपनी कब्र की मिट्टी से इनको शिफा याब कर रहे हो और हमारे लिए नित मुसीबत है कि हर रोज़ एक ट्राली उनकी कब्र पर जाकर डालनी पड़ती है। कहा उस दिन के बाद जैसे ये मशहूर हुआ था कि कब्र की मिट्टी से शिफा होती है, ये भी मशहूर हो गया कि अब नहीं होती, पहले होती थी। डर गए बाबा जी अंदर पड़े कि अब तो फिर जूतियों समेत लोग चढ़ेंगे मेरे ऊपर। ये है वो कब्र से बातनी फैज़। अब इसका जवाब सुनिए कि जवाब में वो क्या कहते हैं। कहते हैं अब रहा मशाइख की रूहानियत से इस्तिफादा और उनके सीनों और कब्रों से बातनी फ्यूज़ पहुँचना, सो बेशक सही है, मगर उस तरीक़ से जो उसके अहल और ख़ास को मालूम है, ना उस तरह से जो आवाम में राइज है। कब्र से फैज़ हासिल करना बरेलवियों का अकीदा है, इसीलिए कब्रों के तवाफ़ करते हैं वो लोग, कब्रों पर जाकर जानवरों को ज़िबा करते हैं, नज़र न्याज देते हैं, बरीमाम की कब्र पर सजदे होते हैं, गोरड़े की कब्र पर सजदे होते हैं। ये बरेलवी लोग और बरेलवी उलमा और बरेलवी आवाम ये कब्रों से फैज़ हासिल करने के कायल हैं, लिहाजा औलाद मांगने के लिए दौले शाह चले जाते हैं या अली हजवेरी के दरबार पर दाता मांगकर उससे सवाल करने लग जाते हैं। लेकिन उलमाए देवबंद का ये कहना कि हम अहले तौहीद हैं, अहले तौहीद के ये करतूत होते हैं कि कब्रों से फैज़ हासिल करें। अरे कब्र है क्या? आपने मिट्टी डाली है उस मुर्दे को दफन करके, और मुर्दा है कौन? कहा अमवातुन गैर अहया, ये मर चुका है, इसमें रमक जिंदगी की बाकी नहीं रही। इनको तो ये भी पता नहीं कब इनकी कब्रों को फाड़ा जाएगा। जब इनको ये पता नहीं तो आपको वो फैज़ क्या देंगे? ये है वो दूसरा अकीदा कि जो उलमाए देवबंद बयान करते हैं और ये समझते हैं कि हम जो हैं वो अहले तौहीद हैं। वसीले का इसमें बयान है और मुख्तलिफ चीज़ों का बयान है, हम उसका जिक्र नहीं करते हैं क्योंकि ये मसाइल उनके यहाँ और उलमाए बरेली के यहाँ इख्तलाफी हैं, या उलमाए अहले हदीस से वो गुफ्तगू करते हैं। नबी कब्र में ज़िंदा होते हैं और उनकी ज़िंदगी दुनियावी होती है, हम इस पर अभी बहस नहीं करते। हमने सिर्फ दो मसले अकीदे के जो बुनियादी मसले हैं, एक में इमाम अबू हनीफा उसको काफिर करार दे रहे हैं और दूसरे अकीदे में वो अपने बरेलवी भाइयों के साथ अपना गठ जोड़ कर रहे हैं कि नहीं, हम में और तुम में कोई फ़र्क नहीं है। तो ये है वो दो अकीदे जो इसमें से आपको दिखा दिए जाएंगे। एक और हवाला इस बात का कि कब्र से जो फैज़ हासिल किया जाता है उसमें ये इमदादुल मुश्ताक है अशरफ अली थानवी साहब की तसनीफ़ व तालीफ़, और तस्करा है हज़रतुल हाज शाह मोहम्मद इमदादुल्लाह साहब महाजर मक्की का, सफ़ा नंबर इसका 123 है। इसमें वो ये बात बयान और हकायत नंबर 290 है। कहते हैं मैं रावी मलफूजात हज़रत की खिदमत में ग़िज़ाए रूह का वो सबक
وہ حضرت شاہ نور محمد صاحب کی شان میں سنا رہا تھا۔ جب عصر مزار شریف کا بیان آیا، آپ نے فرمایا کہ میرے حضرت کا ایک جولاہا مرید تھا، بعد انتقال حضرت کے مزار شریف پر عرض کیا کہ حضرت میں بہت پریشان اور روٹیوں کا محتاج ہوں، کچھ دستگیری فرمائیے۔ حکم ہوا کہ تم کو ہمارے مزار سے 2 آنے یا آدھ آنا روز ملا کرے گا۔ شاید وہاں ٹکسال لگائی ہوئی تھی پیر صاحب نے قبر کے اندر کہ سکے بنا بنا کر باہر بھیج رہے تھے قبر سے۔ ایک مرتبہ میں زیارت مزار کو گیا، وہ شخص بھی حاضر تھا، اس نے کل کیفیت بیان کر کے کہا کہ مجھے ہر روز وظیفہ مقرر یہیں قبر سے ملا کرتا۔ حاشیہ قولہ وظیفہ مقررہ اقول، یہ منجملہ کرامات کے ہے، یعنی یہ پیر صاحب کی کرامت ہے کہ وہ اندر سے ٹکسال لگا کر وہ مرید کو سکے بھیج رہے ہیں کہ جو تم سے میں نے وعدہ کیا تھا کہ تم کو ہر روز 2 آنے یا آدھ آنا روز ملا کرے گا، اسی طریقے سے ملتا رہا۔ اب اسی کا ایک حوالہ میں اور بھی بیان کر دیتا ہوں۔ یہ نور محمد ہیں جو امداد اللہ مہاجر مکی کے استاد ہیں، کہتے ہیں تم ہو اے نور محمد خاص محبوب خدا، ہند میں ہو نائب حضرت محمد مصطفیٰ، تم مددگار مدد امداد کو پھر خوف کیا، عشق کی پر سن کے باتیں کانپتے ہیں دست و پا، اے شاہ نور محمد وقت ہے امداد کا۔ قیامت کے دن یہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی اپنے پیر سے کہیں گے اے شاہ نور محمد وقت ہے امداد کا۔ کہتے ہیں کہ تم خاص محبوب خدا ہو۔ اس کو کیسے پتہ لگا کہ نور محمد جو ہیں وہ خاص محبوب خدا ہیں اور اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہند میں نائب ہیں؟ کیا اللہ کے نبی نور محمد کو نائب بنا کر گئے تھے؟ کہیں حدیث میں یہ تذکرہ ملتا ہے کہ ہند میں میرا نائب جو ہے وہ نور محمد صاحب ہیں۔ کہتے ہیں تم مددگار مدد امداد کو پھر خوف کیا، جب تم میری مدد کرنے لگ جاؤ گے تو پھر مجھے امداد اللہ مہاجر مکی کو کس چیز کا خوف؟ اللہ کہتا ہے کوئی شخص اس وقت کسی کی مدد نہیں کر سکے گا۔ اللہ کے نبی نے اپنی بیٹی سے بھی کہہ دیا تھا وَلَا أُغْنِ عَنْكَ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، اے فاطمہ اگر اللہ نے پکڑ لیا میں تجھے اللہ کی پکڑ سے بچا نہیں سکوں گا۔ آذر ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ آذر کو بچانے کے لیے سفارش کریں گے کہ اللہ میری اس میں بڑی رسوائی ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے باپ آذر کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ لوط علیہ السلام اپنی بیوی کو نہ بچا سکیں گے، نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو نہ بچا سکیں گے، اللہ کے نبی اپنے چچا ابو طالب کو نہ بچا سکیں گے۔ قرآن کہتا ہے کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاہما فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا وقیل ادخلا النار مع الداخلین۔ نوح اور لوط علیہ السلام کی بیویوں کو کہا جائے گا تم بھی جہنم میں ویسے چلی جاؤ جیسے اور لوگ جہنم میں جا رہے ہیں۔ وَلَمْ يُغْنِيَا عَنْهُمَا مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، یہ دونوں انبیاء اپنی بیویوں کو نہ بچا سکیں گے۔ اور یہاں کہتے ہیں کہ جب تم مدد کرنے لگ جائے پھر مجھے کس چیز کا ڈر ہے؟ مجھے کسی چیز کا ڈر نہیں۔ کہتے ہیں آسرا دنیا میں ہے از بس تمہاری ذات کا، اللہ کا آسرا نہیں ہے، آسرا دنیا میں ہے از بس تمہاری ذات کا، تم سوا اوروں سے ہرگز نہیں ہے التجا، بلکہ دن محشر کے جس وقت قاضی ہو خدا، آپ کا دامن پکڑ کر یوں کہوں گا برملا اے شاہ نور محمد وقت ہے امداد۔ اللہ پوچھنا چاہتا ہے، اس کو پکڑے ہوئے ہے اور یہ اپنے پیر سے کہہ رہا ہے میری طرف سے تو جواب دے، وقت امداد کا ہے، میری مدد کر، مجھ سے اللہ سوال کر رہا ہے۔ اب یہ کچھ اشعار کلیات امدادیہ کے وہ بھی ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں جن سے آپ کو پتہ لگے گا کہ ان لوگوں کے عقیدے کیا ہیں۔ کہتے ہیں یا رسول کبر یا فریاد۔ اس سے پہلے میں ایک اور حوالہ کہ میں بھول نہ جاؤں اس کو بیان کرنا چاہتا ہوں جو عقیدہ وحدت الوجود میں شامل کیا جائے۔ یہ ضیاء القلوب ہے کلیات امدادیہ میں پہلی کتاب، اس کا صفحہ نمبر 18 پر کہتے ہیں اور اس کے بعد اس کو ہو کے ذکر میں اس قدر منہمک ہو جانا چاہیے کہ خود مذکور یعنی اللہ ہو جائے۔ ایک آدمی ذکر کر رہا ہے اللہ کا، اس کا یہ ذکر کر رہے ہیں کہ جب ایک انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے
تو کہتے ہیں کہ الف لام جو اللہ پر داخل ہے باقی نہ رہے اور صرف لفظ ہو رہ جائے اور اس مرتبہ پر پہنچ کر سالک سراپائے ذکر ہو جائے اور مرتبہ روح سے ترقی کر کے مرتبہ صرف پر پہنچ جائے گا. اللہ کا ایک آدمی ذکر کر رہا ہے, کہتے ہیں اس طرح ذکر کیا جائے کہ اس میں ذات کے ذکر میں اس طرح متوجہ ہو جائے کہ الف لام جو اللہ پر داخل ہے, اللہ اس میں الف لام ہے اور ہے, کہتے ہیں کہ اس طرح توجہ کرے اس میں ذات کے ذکر میں کہ الف لام جو اللہ پر داخل ہے باقی نہ رہے اور صرف لفظ ہو رہ جائے. اس طرح مرتبے پر پہنچ کر سالک سراپائے ذکر ہو جائے اور مرتبہ روح سے ترقی کے مرتبہ سر پر پہنچ جائے گا اور اس کے بعد اس کو ہو کے ذکر میں اس قدر منہمک ہو جانا چاہیے کہ خود مذکور یعنی اللہ ہو جائے, بندہ اللہ بن جائے. اور فنا در فنا کے یہی معنی ہیں, اس حالت کے حاصل ہونے پر وہ سراپائے نور ہو جائے گا. یہ ہے وہ عقیدہ وحدت الوجود کہ انسان ذکر کرتے کرتے اللہ کے اندر فنا ہو جاتا ہے. حاشیے میں لکھتے ہیں ولایت یعنی جو لوگ ہم کہتے ہیں کہ ولی ہیں, ولایت خدا ہی میں فنا ہونے اور اپنی بقا کو خدا کی بقا سے اور اپنے ظہور کو خدا کے ظہور سے حاصل کرنے کو کہتے ہیں. جب تک کہ وہ اللہ میں فنا نہیں ہو جاتا ولی نہیں بنتا. اللہ میں فنا ہو کر اللہ بن گیا بس اب یہ ولی ہے. تو یہ ہے ان کا وہ عقیدہ ہے وحدت الوجود. آئیے اس کے صفحہ نمبر 90 پر ان کے کچھ اشعار میں آپ کو بتلا دیتا ہوں. کہتے ہیں یا رسول کبریا فریاد ہے, یا محمد مصطفیٰ فریاد ہے, آپ کی امداد ہو میرا یا نبی حال ابتر ہوا فریاد ہے. سخت مشکل میں پھنسا ہوں آج کل اے میرے مشکل کشا فریاد ہے. چہرہ تاباں کو دکھلا دو مجھے تم سے اے نور خدا فریاد ہے. اب بریلویوں میں اور کیا فرق رہ گیا دیوبندیوں میں کہ فریادیں اللہ کے نبی سے کر رہے ہیں. بریلوی بھی یہی کہتے ہیں یا رسول اللہ مدد, بریلوی بھی کہتے ہیں اغثنی یا رسول اللہ ادرکنی یا رسول اللہ. یہاں بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ فریاد ہے اے اللہ کے نبی آپ سے فریاد ہے. اور اللہ کہتا ہے امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء, کون ہے مجھ سے فریادیں کرنے والا, میرے علاوہ کائنات میں کون ہے جو فریادوں کو سنے. امن یجیب المضطر اذا دعا, جب بھی کوئی پکارنے والا اس کو پکارتا ہے اللہ ہی ہے جو اس کی فریادیں سنتا ہے. اللہ تو یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں فریادیں سن رہا ہوں. یہاں فریادیں کی کس کو جاتی ہیں؟ ادعونی استجب لکم, اللہ کہتا ہے مجھ کو پکارو میں تمہاری پکار کو سنتا ہوں. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب, اے نبی جب تجھ سے میرے بارے میں میرے بندے سوال کریں ان کو کہہ دو انی قریب, میں قریب ہوں. اجیب دعوت الداع اذا دعان, جب بھی پکارنے والا مجھ کو پکارتا ہے میں اس کی پکار کو سنتا ہوں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي, ان کو بھی چاہیے میری بات کو بھی مانیں. اب اللہ کہہ رہا ہے کہ لوگ مجھ کو پکارتے ہیں. یہاں حاجی امداد اللہ کہتے ہیں یا رسول کبریا فریاد, اللہ کو پکارنے کی بجائے رسول کو پکار کر کہا جا رہا ہے یا رسول کبریا فریاد ہے, یا محمد مصطفیٰ فریاد ہے, آپ کی امداد ہو میرا یا نبی حال ابتر ہوا فریاد ہے. سخت مشکل میں پھنسا ہوں آج کل اے میرے مشکل کشا فریاد ہے. کون ہے مشکل کشا اللہ کے علاوہ؟ اللہ ہی مشکل کشا ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ علی مشکل کشا, نبی مشکل کشا, ان کا یہ عقیدہ غلط ہے, شرکیہ عقیدہ ہے. یہاں لکھنے والا یہ بھی کہتا ہے کہ چہرہ تاباں کو دکھلا دو مجھے تم سے اے نور خدا فریاد ہے. اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ ہیں یا اللہ کے نور کا ٹکڑا ہیں تو پھر بریلویوں میں اور دیوبندیوں میں کیا فرق رہا؟ جو یہ نور اور بشر کا جھگڑا دیوبندیوں اور بریلویوں میں چلا کرتا تھا کہ نہیں اللہ کے نبی نور ہیں بشر نہیں, یہاں انہوں نے خود کہہ دیا تم سے اے نور خدا فریاد ہے کہ اے اللہ کے نبی آپ تو خدا کا نور ہیں. کوئی فرق باقی نہیں رہا ان میں. یہ شرک کے عقیدے رکھنے والے لوگ اور بریلوی شرک کے عقیدے رکھنے والے لوگ, ان میں اور ان میں کوئی فرق باقی نہیں رہا. یہ ایک اور کتاب ہے محمد یوسف لدھیانوی کی اختلاف امت اور صراط مستقیم.
اس کا صفحہ نمبر 38 ہے، اس پہ وہ باب باندھتے ہیں دیوبندی بریلوی اختلاف. کہتے ہیں تیسرا اختلاف جس کے بارے میں آپ نے میری رائے طلب کی ہے وہ دیوبندی بریلوی اختلاف ہے، اور آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ان میں سے حق پر کون ہے. میرے لیے دیوبندی بریلوی اختلاف کا لفظ ہی موجب حیرت ہے کہ جب یہ کہا جائے کہ بریلویوں اور دیوبندیوں میں اختلاف ہے تو یہ لفظ ہی کہتے ہیں مجھے حیرت میں مبتلا کر دیتا ہے کہ دیوبندیوں اور بریلویوں میں اختلاف کیسا. میرے لیے دیوبندی بریلوی اختلاف کا لفظ ہی موجب حیرت ہے. آپ سن چکے ہیں کہ شیعہ سنی اختلاف تو صحابہ اکرام کو ماننے یا نہ ماننے کے مسئلے پر پیدا ہوا، اور حنفی وہابی اختلاف ائمہ ہدا کی پیروی کرنے نہ کرنے پر پیدا ہوا، لیکن دیوبندی بریلوی اختلاف کی کوئی بنیاد میرے علم میں نہیں ہے، اس لیے کہ یہ دونوں فریق امام ابو حنیفہ کے ٹھیٹھ مقلد ہیں. عقائد میں دونوں فریق امام ابو الحسن اشعری اور امام ابو منصور ماتریدی کو امام اور مقتدا مانتے ہیں. تصوف اور سلوک میں دونوں فریق اولیاء اللہ کے چاروں سلسلوں قادری، چشتی، سہروردی، نقشبندیوں میں بیعت کرتے کرواتے ہیں. اب کیا اختلاف باقی رہا؟ ہم کہتے تھے کہ یہ لوگ توحید والے نہیں ہیں اور ان کے عقیدے بھی ویسے ہی شرکیہ ہیں جیسے عقیدے بریلویوں کے شرکیہ ہیں. تو لوگ کہتے نہیں دیوبندیوں کے ہمارے علماء بھی یہ کہتے تھے دیوبندیوں کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے. کیوں؟ یہ اہل توحید ہیں. ان کی اصل کتابیں بول کر کیا بتلا رہی ہیں کہ توحید کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. ان علماء کو ان کتابوں کو چونکہ انہوں نے پڑھا نہیں، ان کی اصل کتابوں کو ان کے زیر مطالعہ نہیں آئی، لہٰذا ان کو یہ غلط فہمی رہی کہ علماء دیوبند بھی اہل توحید ہیں. یہ کیسے ممکن ہے؟ اللہ کے نبی فرمائے 73 گروہ کلہم فی النار الا ملۃ واحدہ کہ 72 جہنمی اور جہنم میں جانے والے وہ لوگ بھی ہو جائیں